بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آخر کار انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں۔ انشاءاللہ آج ہفتہ 12 جون کی رات کسی بھی وقت کشمیر، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھیوں کے ساتھ بارش کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ بارش کا سلسلہ آج رات اور کل اتوار چھٹی کے دن پنجاب اور کشمیر کے زیادہ تر علاقوں میں خوب برسے گا۔ اس دوران شمالی بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ناظرین، اس دوران بعض مقامات پر موسلادھار بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے، جبکہ مختلف مقامات پر شدید طوفانی آندھی بھی چل سکتی ہے۔ بارشوں کا سلسلہ آئندہ 2 سے 3 دن زیادہ شدت کے ساتھ جاری رہے گا۔ ناظرین، اس وقت پنجاب، کشمیر، خیبر پختونخوا اور شمالی بلوچستان کے علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک کے طوفان تشکیل پانے کا عمل جاری ہے، جس میں آج رات شدت آ جائے گی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج رات اور کل اتوار چھٹی کے روز ملک کے جن شہروں میں بارشوں کے امکانات بن چکے ہیں، تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں۔ پنجاب کے شہروں خطہ پٹھوار، اٹک، جہلم، چکوال، ناروال، سیالکوٹ، گجرانوالا گجرات، شیخوپورہ، منڈی بہاؤدین، لاہور، قصور، میاں والی، سرگودا ڈویژنز، بھکر، لیا، فیصل آباد، ملتان، مظفر گڑھ، ڈی جی خان، بہاولپور، بہاول نگر، ساہیوال، پاک پتن شریف، ٹوبا ٹیک سنگھ سمیت پنجاب کے مختلف بالائی، وسطی اور بعض جنوبی علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران چند مقامات پر موسلادھار بارش اور ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ خیبر پختونخوا کے علاقوں کو ہاٹ، پشاور، مردان، بنو، ڈی آئی خان، سیدو شریف، مالم جبہ، بالاکوٹ، دیر، سوات، مانسہرہ، ایبٹ آباد اور ملکہ علاقوں میں بھی کہیں کہیں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر موسلادھار بارش اور ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان کے مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ اس دوران کشمیر کے مختلف علاقوں میں تیز اور موسلادھار بارش بھی ہو سکتی ہے۔ صبح سندھ کے موسم پر بات کی جائے تو صبح سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم کراچی سمیت ساحلی علاقوں میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ رات اور صبح کے اوقات میں بوندا باندی اور ہلکی بارش کا امکان ہے۔ بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں بھی موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم صبح بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ ہلکی بارش کا امکان ہے، جبکہ شمال مشرقی بلوچستان کے علاقوں یوب، بارخان، ڈیرہ بگٹی، کوہلو اور ملحقہ علاقوں میں بعض مقامات پر گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ مری، راولپنڈی، اسلام آباد اور ملحقہ علاقوں میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ بارش خیبر پختونخوا کے علاقے کاکول میں 58 ملی میٹر، جبکہ پنجاب کے علاقے ناروال میں 18 ملی میٹر ریکارڈ ہوئی، جبکہ سب سے زیادہ درجہ حرارت نوکنڈی، دالبندین اور سبی میں 48 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا۔ ناظرین، یہ تھی موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ۔ اللہ حافظ۔